أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أمن ينشأ في الحلية وهو في الخصام غير مبين. سبحان الله. واجعل الملائكة الذين هم عباد الرحمن إناثا. سبحان الله. أشهدوا خلقهم ستكتب شهادتهم ويسألون. سبحان الله. فقالوا لو شاء الرحمن ما عبدناهم ما لهم بذلك من علم إن هم إلا يخرصون. سبحان الله. أم آتيناهم كتابا من قبله فهم به مستمسكون. سبحان الله. قالوا إنا وجدنا آباءنا على أمة وإنا على آثارهم مهتدون. سبحان الله. وكذلك ما أرسلنا من قبلك في قرية من نذير إلا قالوا مطرفوها إنا وجدنا آباءنا على أمة وإنا على آثارهم مقتدون. قال أولو جئتكم بأهدى مما وجدتم عليه آباءكم قالوا إنا بما أرسلتم به كافرون. فانتقمنا منهم فانظر كيف كان عاقبة المكذبين. وإذ قال إبراهيم لأبيه وقومه إنني براء مما تعبدون. سبحان الله. إلا الذي فطرني فإنه سيهدين. صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن ولا ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. یہ قرآن مجید کی سورة زخرف جس کا نمبر 43 ہے اس کی آیت نمبر 18 سے یہ سبق شروع ہو رہا ہے. اللہ کریم فرماتے ہیں اَوَمَنْ يُنَشَّوْ فِي الْحِلْيَةِ کیا وہ شخصیت جس کی زیورات میں پرورش کی جاتی ہے وہ فی الخصام غیر مبین اور وہ جھگڑے میں اپنی بات کو پوری طرح سے واضح نہیں کر سکتا. یعنی مجھے تمہیں کہتے ہو کہ میں بیٹیاں میری ہیں اور بیٹے تمہارے ہیں جو زیوروں کے آسائش اور آرام میں پلتی ہے اور جھگڑے کا وقت آئے تو اپنی بات کی پوری وضاحت نہیں کر سکتا وہ میرے حصے میں ڈالی ہے. وجعل الملائكة الذين هم عباد الرحمن إناثا اور ان فرشتوں کو جو اللہ کے بندے ہیں انہوں نے عورتیں قرار دے لیا ہے. اشاہدوا خلقهم کیا انہوں نے ان کی پیدائش کا وقت دیکھا ہے ان کو بیٹیاں پیدا ہوتے ہوئے دیکھا ہے. ستکتب شہادتهم ويسألون ان قریب ان کی شہادت
لکھی جائے گی اور قیامت کے میدان میں ان کی شہادت کے بارے میں ان سے پوچھا جائے گا. سبحان اللہ. وقالوا لو شاء الرحمن, اور انہوں نے یہ کہا اگر پروردگار چاہتا, ما عبدناہم, تو پھر ہم ان معبودان باطلا, ان جھوٹے خداؤں کے ہم پوجا نہ کرتے. ما لہم بذالک من علم, اور اس بارے میں ان کے پاس کوئی علم نہیں ہے. انہم الا یخرصون, بس وہ صرف تکے ہی لڑاتے, نہیں ہے وہ مگر وہ تک تخمینے سے کام لیتے ہیں, وہ اسیسمنٹ کرتے ہیں, ان کی اپراکسیمیشن سے. بل قالو, بلکہ انہوں نے کہا ہے کہ انا وجدنا آباءنا, کہ ہم نے اپنے آبا و اجداد کو پایا ہے, على امت, امت کے ایک مشہور معنوں میں سے ایک معنی یہ بھی طریقہ, ہم نے اپنے آبا و اجداد کو ایک طریقے پر پایا ہے, تو انا على آثارهم مهتدون, اور ہم ان کے نشان راہ پر ٹھیک ٹھیک چل رہے ہیں. وَكَذَلِكَ مَا أَرْسَلْنَا مِن قَبْلِكَ فِي قَرْيَةٍ مِّن نَّذِيرٍ, اور اسی طریقے سے ہوا ہے کہ ہم نے کسی بھی شہر میں کوئی رسول نہیں بھیجا, نذیر میں یہاں رسول, کسی بھی شہر میں ہم نے کوئی رسول نہیں بھیجا, إِلَّا قَالَ مُتْرَفُوهَا, مگر وہاں کے خوشحال لوگوں نے, مالدار لوگوں نے, عمرا نے کہا کہ انا وجدنا آباءنا على امت, کہ ہم نے اپنے آبا و اجداد کو ایک خاص طریقہ کار پر پایا, انا على آثارهم مقتدون, اور ہم ان کے نشان راہ کی پیروی کرتے چلے آ رہے ہیں. قالا اولو جئتکم بأهدى, تو میرے محبوب نے یہ بات کہی کہ کیا اگر میں تمہارے پاس اس سے کہیں زیادہ روشن قسم کے دلائل لے آؤں, روشن قسم کا ہدایت پر مشتمل میٹیریل لے آؤں, مما وجدتم علیہ آباءکم, جس پر تم نے اپنے آبا و اجداد کو پایا ہے, جس پر تم نے اپنے آبا و اجداد کو پایا ہے, اگر اس سے زیادہ اچھا روشن میٹیریل میں تمہارے پاس لے آؤں, تو پھر بھی پیروی نہیں کی کرو گے؟ قالوا انا بما ارسلتم به کافرون, انہوں نے کہا کہ جو چیز تم لے کر کے آئے ہو ہم پہلے ہی اس سے کفر کرتے ہیں. فانتقمنا منهم, اللہ کریم فرماتے پھر ان لوگوں سے ہم نے قصاص لیا, بدلہ لیا, ریٹیلیشن کیا. فانظر کیف کان عاقبت المکذبین, اے میرے محبوب دیکھو ان کا, ان جھٹلانے والوں کا کیسا برا انجام ہوا ہے. وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ لِأَبِيهِ وَقَوْمِهِ, اور یاد کر اے میرے محبوب جس وقت ابراہیم علیہ نبینا وعلیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے باپ سے اور اپنی پوری قوم سے یہ بات کہی کہ اننی براء مما تعبدون, کہ میں ان تمام معبودان باطل سے بیزاری کا اعلان کرتا ہوں کہ جن کو تم پوچھتے ہو, اِلَّا الَّذِي فَطَرَنِي فَإِنَّهُ سَيَهْدِينِ, میں سوائے اس ایک ذات کے جس نے مجھے پیدا کیا ہے اور سب کا انکار کرتا ہوں, بس وہی ہے جو میری رہنمائی فرمائے. آیات میں یہ بات کہتے ہیں تم لفظ ترجمہ, میں اپنا محاورہ ترجمہ کے آپ کے گوش گزار ہوا. آپ کی جگہ بحث یہ چل رہی ہے, پیچھے قرآن مجید نے یہ بات کہی ہے کہ انہوں نے فرشتوں کو خدا کی بیٹیاں کہا, انہیں پوجنے کے وقت ایک جسٹیفیکیشن پیش کی, ہم کیوں پوجتے ہیں کا پوجنے کی وجہ یہ ہے کہ فرشتے خدا کی بیٹیاں ہیں, تو جس کا باپ پوجا کے لائق ہے اس کی بیٹیاں بھی پوجا کے لائق ہیں. اللہ تبارک وتعالیٰ نے ان کے پوجنے پر اعتراض نہیں کیا, ان کے بیٹیاں ہونے پر اعتراض کیا. سبحان اللہ. جس کے باپ کو پوجا جائے, ہر اولاد باپ کا جز ہوتی ہے, آپ جتنے حضرات بیٹھے ہوئے اولاد والے اگر آپ سے پوچھا جائے یہ آپ کا بیٹا آپ کے دل کا ٹکڑا ہے کہ نہیں, یہ آپ کے بدن کا ٹکڑا ہے کہ نہیں, یہ تو بول چال کی زبان ہے. لیکن سرکار دو عالم علیہ السلام نے جو فرمایا ہے کہ تختہ کل شار من الجنابہ, کہ غسل کرو تو ہر ایک بال کو آپ پانی ڈال کے اس کو ملو, کیونکہ ہر ہر بال کے نیچے
جنابت کی نجاست ہے اب اس وقت کی فزکس نے یہ بات تسلیم کر لی ہے وہ کہتے ہیں کہ جو جینز کا سسٹم ہے وہ جینز کا جیسی پاورز ہوتی سب کو کنسنٹریٹ جینز کرتے ہیں اور جین جو ہیں وہ کبھی مرتے نہیں ہیں جین کی فنا ان کے نزدیک نہیں ہے وہ کہتے ہیں وہ ایگزسٹ کرتے ہیں کبھی ریسیسیو ہو جاتے ہیں کبھی ڈومیننٹ ہو جاتے ہیں یہ کبھی آپ دیکھیں گے کہ بیٹے کی شکل باپ کی سی ہے کبھی ایسا لگتا ہے نہ باپ کی شکل کا ہے نہ ماں کی ہے آگے اس کی شادی کرو تو اس کے بچے کبھی دادے کی طرح کبھی نانے کی طرح کبھی ماں کی طرح یہ کسی جگہ وہ ریسیسیو ہو گئے مغلوب ہو گئے مگر آگے جا کے وہ ڈومیننٹ ہوتے ہیں حتیٰ کہ آل بیت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اندر وہ اصلی خون جو سرکار سے چلا ہے اس کے پائے جانے کی آج یہ شہادت بھی ہے سبحان اللہ آل بیت جو امام مہدی آخر الزمان ہوں گے وہ میری آل بیت میں سے ہوں گے اس لیے ہر انسان کے متعلق یہ سمجھنا چاہیے جو حضرت صدیق اکبر رضی اللہ عنہ کے اولاد میں سے ہیں اس کے اندر وہ جینز حضرت ابو صدیق والے ورک کر رہے ہیں جو حضرت فاروق اعظم رضی اللہ عنہ کے اولاد میں سے ہیں اس کے اندر وہ جو جراثی وہ جو جینز ہیں جینیٹک سسٹم کے مطابق وہ آج بھی دور اولاد فاروق میں سے کوئی آدمی ہے صحیح نسل اس کے اندر وہ جینز ورک کر رہے ہیں اس لیے حضرت عثمان اسی طرح باقی دیگر یہ جو اولیاء اللہ کی اولادوں کو عزت کی نگاہوں سے دیکھا جاتا ہے فلاں فلاں ولیوں کی اولاد میں سے یعنی جو جینز کبھی اس میں تھے وہ ٹرانسفر ہو کر اس میں آئے ہیں سبحان اس لیے اس کا لحاظ رکھو سبحان اللہ کہتے ہیں بخاری کے اندر ہے عبارت ارکبو محمدن فی آل بیتہ کہ تم حضور کی آل بیت کو کے ساتھ سلوک کرتے ہو سرکار کو بیچ میں رکھو دیکھنے والے بھی قیامت کی نظر رکھتے ہیں کوئی صاحب بصیرت ہو تو وہ یہ بات کر سکتا ہے کہ یہ نہیں کہا کہ آل بیت کی عزت کرو تعظیم کرو کہا کہ نبی پاک علیہ السلام کی آل بیت کے ساتھ سلوک کرتے وقت تم سرکار کو بیچ میں رکھو سبحان اللہ اس لحاظ سے سبحان آج سائنسی تحقیقات نے یہ مان لیا ہے کہ واقعی اولاد جزو ذات ہے اور جزء المرء فی معنی نفسہ ہی جو کسی جزو شخص کا جزو ہے اس کی حیثیت وہی ہے جو کل کی ہے سبحان مثلا جس کی باڈی کی حذف کرنا حرام ہے نا اس کے ناخن کی حذف کرنا نہیں حرام جیسا سرکار دو عالم صاحب کی ذات پاک کا کوئی انکار کرے بے ادبی کرے تو کافر ہے سرکار کا ناخن پاک اور بال پاک کا بھی اگر کوئی حتک کرے تو وہی کیونکہ وہ اس کا جزو ہے اسی طرح قیامت تک جو آنے والی سرکار کی آل بیت ہے جیسے کل روئے زمین کے انسانوں کے جینز ورک کرتے ہیں اسی طرح سرکار کی آل بیت میں وہ سرکار کے جینز ورک کرتے ہیں یہی وجہ ہے کہ اکثر و بیشتر سادات کی عادتیں حضور علیہ السلام کے سرکار پڑے ہوئے ہیں یاد پڑے جس نے سرکار سخی تھے اس سے آل بیت سخی ہیں اب اگر بعض لوگوں نے مصنوعی طور پر استاد سید کا ٹائٹل لگا دیا راجپوت شاہ چودھری شاہ تو یہ پھر ان کی کوتاہی ہے اصل میں یہ جینز کا قصور نہیں نفس سسٹم کا ہم نے پوری ہوئے زمین پر چل پھر کے دیکھا ہے کہ جن کے اندر وہ نبی پاک کا خون ہے ان کے اندر اوساخ بھی بحث یہ چلی آ رہی ہے بحث کا سیاق و سبق سمجھنا ہے یعنی اولاد ہے اس کو پوجنا ہے رب کہتا ہے پوجنے سے میرا اختلاف نہیں اگر اولاد ہوتی تو پوجنے میں کیا دقت تھی آگے اسی میں آ رہا ہے قل ان کان للرحمن ولد فانا اول العابدین قرآن کہتا ہے اسی صورت کے اندر سبحان کہ اے محبوب تم کہہ دو اگر خدا کا بیٹا ہوتا نا سب سے پہلے میں اس کی پوجا کرتا ہوں سبحان اللہ اگر میں نہیں پوجا کرتا تو یہ بات اس پر اٹکی ہوئی ہے کہ خدا کا بیٹا نہ تھا نہ ہے نہ آئندہ ہوگا اگر ہوتا تو جس کے باپ کی پوجا کروں اس کے بیٹے کی پوجا کروں مسئلہ یہ چلا آ رہا ہے اور اس پر اللہ کریم یہ فرماتے ہیں او من ینشأ فی الحلیۃ وهو فی الخصام غیر مبین وہ بیٹیاں جو زیور میں پلتی ہیں یہ ناز و نعمت میں پلنے سے مراد ہے اس سے ہمارے یہ احکام القرآن کی کتاب امام ابو بکر جساس نے لکھی ہے 370 ان کا سن وفات ہے یہ چند واسطوں سے امام ابو حنیفہ رضی اللہ عنہ کے شاگرد ہیں اس اپنے احکام القرآن میں لکھتے ہیں کہتے ہیں اس سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ عورتوں کو زیور پہننا اس آیت کی روح سے مباح ہے وہ پہن سکتی ہیں
تو قرآن کہا کہ جو ناز و نعمت میں پلتی ہیں اور وقت آئے اکھاڑے میں دشمن کے مقابلے میں تو وہ اپنی بات بھی نہ بتا سکیں وہ میرے ذمہ ڈال دی ہیں یعنی وہ اپنے شرم و حیاء کی وجہ سے غیرت کی وجہ سے اپنی پاک بازی اور پاک دامنی کی وجہ سے کسی سے اونچی بات کرنا پسند نہ کریں سبحان تو یہ میرے والے معاملات میری نیابت تو میدانوں میں لڑنا بھی ہے سبحان اور حق و باطل کے دورائے پر موت زندگی کا کھیل بھی کھیلنا سبحان ہے اللہ. وہ میرے ذمہ ڈال دی جو کہ حیا کی حفاظت کرنا جن کی ذمہ داری میں ہے اب اس پر چند ایک سیکشنز بلا سبحان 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 اللہ. یعنی اسی کی یہ بات ثابت ہو رہی ہے نا یہ تو نہیں کہا کہ وہ پہنے اس کو کہتے ہیں اشارت النس اتفاق سے ذکر آ گیا ہے کہ وہ زیوروں میں پلتی ہیں اس کو کہتے ہیں اشارت النس جیسے پیچھے ذکر ہے نا کہ وہ جعلولہ من عبادی جزا اللہ تعالیٰ انکار تو اس کا کرنا چاہتا ہے کہ یہ انہوں نے کیوں میری بیٹیاں قرار دی ہیں لیکن انداز بیان یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کے انہوں نے جزو بنا لیے ہیں یعنی بیٹی ہونے کے لیے یہ ضروری تھا کہ جز رب کا ہو یہ اتفاق جز کا لفظ آ گیا ٹارگٹ نہیں تھا جس کا مطلب یہ ہے اولاد اس کی ہو سکتی ہے جس کے ٹکڑے ہو سکے اولاد اس کی ہو سکتی ہے جس کے اجزاء ہو سکے اللہ تعالیٰ تجزیے سے پاک ہے اللہ تعالیٰ کے ٹکڑے نہیں ہو سکتے اللہ کے ٹکڑے ہو سکتے تو پھر اللہ کی بیٹیاں ہوتی یہ اشارت النص سے ثابت ہو گیا کہ اولاد ٹکڑا ہے تو پھر کہا کہ اگر ٹکڑا ہوتا تو جو حکم میرا تھا بے پوجا جاتا وہ بھی پوجا جاتا صاحب سرکار کو کہا محبوب تو کہہ دے کل انکان الرحمن وانا اول العابدین اگر اللہ تعالیٰ کا بیٹا ہوتا سب سے پہلے میں پوجا کرتا اچھا اب یہ بات اشارت النص سے ثابت ہوئی ہے کہ عورت کو سونا پہننا مباح ہے آئیے اب وہ جو خبر واحد کے نام سے بحثیں آتی ہیں نا میری کتاب میں تو کہ حدیث جو ہے جی حدیث جو ہے یہاں یہ آپ اس بات کا فیصلہ کرنا ہے حدیث ہی صحیح پر اس کی اتھینٹیکیشن کیا ہے سبحان یہ احکام القرآن کا جلد نمبر 3 ہے صفحہ نمبر 354 ہے اس کے اندر وہ بحث کرتے ہیں کہتے ہیں بے شک یہ صحیح ہے کہ اس پر حدیثیں آئی ہوئی ہیں کہ عورت کے لیے سونا پہننا حرام ہے عورت کے لیے رجم پہننا حرام ہے کہ جس وقت کے قرآن مجید کی آیت سے وہ متعارض ہو گئی ہیں تو ان حدیثوں کو نظر انداز کیا جائے گا حدیث ہونے کے باوجود ان پر عمل نہیں کیا جائے اس لیے کہ وہ کہتے ہیں کہ سرکار کی بارگاہ میں ایک خاتون آئی ان کا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مجھے یہ بتائیں کہ میرے پاس سونے کے 2 کنگن ہیں آپ نے وہ جہنم کی آگ ہیں وہ جہنم کے گڑے کے 2 کنگن ہیں ان کا یا رسول اللہ میرے پاس 2 بالیاں کہاں وہ جہنم کی آگ ہیں دونوں بالیاں کہا یا رسول اللہ میرے گلے میں ایک ہار ہے سونے کا اور وہ جہنم کی آگ کا ہار ہے اب ایک صحابیہ کو برملا تو حضرت ابو ہریرہ اس کے راوی ہیں اور کہتے ہیں کہ اس سے ثابت ہوتا ہے کہ جو سونا پہننا ہے عورت کے لیے حرام ہے کہا یہ خبر واحد ہے بے شک راوی حضرت ابو ہریرہ ہیں اور بے شک یہ کتب حدیث کے اندر یہ موجود ہے مگر یہ آج سے ٹکرا دی خبر واحد کی یہ قوت نہیں کہ آج سے ٹکرائے یہ حدیث کو چھوڑا جائے گا وہ بہت ساری باتوں میں جو حضرت علی شیر خدا رضی اللہ عنہ کی طرف منسوب ہے کہ انہوں نے یوں کہا ہے اگر وہ قرآن مجید کی آیتوں کے خلاف ہو تو پھر وہ کس طرح مانی جائیں گی خبر واحد کے لیے یہ ضروری ہوتا ہے کہ خبر واحد پہلی بات تو ہے وہ قرآن کے خلاف اگر قرآن کے خلاف ہو بے شک وہ حدیث ہو بڑی تسلیم کی جائے گی مثال کے طور پر یہ پچھلے دنوں وہ امہ ٹی وی پر یہ بات آئی ہوئی تھی کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں جب وہ نصارۂ نجران آئے نجران یمن کے اندر ایک علاقہ ہے
وہاں کے عیسائی آئے سرکار نے ان کو بلایا تھا انہوں نے کہا کہ یا تم اپنا مذہب بدلو اور اگر مذہب نہیں بدلتے ہو تو جزیہ دو اب وہ اس وقت تک آزاد رہتے تھے نہ وہ جزیہ دیتے تھے نہ مذہب بدلتے تھے لیکن پورا یمن سرکار کے قبضے میں آ چکا تھا تو جو اسلامک ریلم ہے نا اس کے اندر یہ ضروری ہے کہ جو مسلمان ہے وہ زکات دے سبحان اپنی زمین کی پیداوار کا عشر دے آبی زمین ہے تو اس کا بیسواں حصہ دے اور وقت پر وہ فطرانہ دے اور اگر وہ غیر مسلم ہے تو جزیہ دے ٹریبیوشن انگریزی میں اس کو کہتے ہیں اور اس کو ذمی کہتے ہیں جو اسلامی ملک میں غیر مسلمان اپنا جزیہ دے کے رہے اس کو ذمی کہتے ہیں انگریزی میں اس کو کہتے ہیں ٹریبیوٹری ٹریبیوٹری تو وہ آئے انہوں نے بحث کرنا شروع کی تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کو کہا بحث میں وہ حق ہے انہوں نے کہا پھر اگر عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام خدا کے بیٹے نہیں ہیں تو بتا ان کا باپ کون سا ہے تو باپ چونکہ نہیں ہے اس مجبوری سے ہم کہتے ہیں خدا ان کا باپ ہے نبی کریم علیہ السلام نے کہا آدم علیہ السلام کو تم بھی مانتے ہو میں بھی مانتا ہوں اور تمہاری تمام کرسچینٹی مانتی ہے ان کا نہ باپ ہے نہ ماں ہے تو ان دونوں کے بغیر پھر ان کے بدل کیا خیال ہے اس کا کیا بنے گا اس حد وہ ہار گئے اب وہ کہتے ہیں آپ نے زور گفتار سے ہمیں جیت لیا ہے لیکن اگر ہمارے پاس اپنے اظہار فکر کی زبان ہوتی تو ہم بھی بڑے طلاقے سے اپنی بات ثابت کر سکتے کہتے ہیں ایسا کرتے ہیں زبانیں بند کر لیتے ہیں اللہ کی بارگاہ میں کہا تعالو ندو ابناءنا وابناءکم ونساءنا ونساءکم ثم نبتہل فنجعل لعنت اللہ علی الکاذبین آپ بھی اپنے بیٹوں کو لے آئیں ہم بھی اپنے بیٹوں کو لے آتے ہیں آپ خود آپ اپنی خواتین کو بھی لے آئیں ہم بھی اپنی خاتون لے آتے ہیں اور تم خود بھی آ جاؤ ہم بھی آ جاتے ہیں ثم نبتہل پھر دعا میں محنت کرتے ہیں گڑ گڑا کے دعا کرتے ہیں فنجعل لعنت اللہ علی الکاذبین اس پر اللہ کی پھٹکار کرتے ہیں جو جھوٹا ہے میں بھی چپ رہوں گا تم بھی چپ جس پر اللہ تعالیٰ کی پھٹکار ہوگی بس وہ مارا گیا وہ جھوٹا تھا جس کو اللہ نے بچا لیا وہ سچا تھا اب تمام مفسرین کوئی 100 سے زیادہ تفاسیر میرے پاس ہیں جنہوں نے بالاتفاق لکھا ہے کہ سرکار نے کن کو بلایا کہ اگلے دن صبح سرکاری طور پر نے امام حسن کو بلایا امام حسین کو بلایا خاتون جنت کو بلایا عدل قرار کو بلایا اور آپ نے امام حسن کو دانی طرف رکھا امام حسین کو بائیں طرف رکھا اور پیچھے خاتون جنت رکھا حضرت علی مرزا کو اس سے پیچھے رکھا فرمایا کہ جب میں یہ کہوں کہ اللہ تبارک تعالیٰ جو جھوٹا اس پر لعنت کر تو تم نے کہنا آمین فأمنوا ما اقول لكم جو میں تمہارے سامنے کہوں اس کے پر آمین کہنا ہے اب اس جگہ کوئی کئی ہزار کتاب ہمارے پاس موجود ہے جو یہی لکھتی ہے کہ اس میں کون تھے کہ یہی چار شخصیت ہیں سرکار کے ساتھ اب وہ آپس میں سنی شیعہ کے جھگڑے کی وجہ سے حقائق کو جھٹلانے لگے ہیں انہوں نے کہا کہ حضرت نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ان کے بال بچوں کو حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ اور ان کے بال بچوں کو حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ اور ان کے بال بچوں کو ان کو بھی بلایا ہوا تھا لیکن چونکہ مبالغہ ہوا ہی نہیں اس لیے وہ نہیں گئے وغیرہ وہ بھی جاتے یہ کس نے لکھا ایک تو لکھا امام سید محمود الوسی بغدادی روح المانی میں انہوں نے کہا یہ خلاف جمہور ہے یعنی وہ بہت سارے لوگوں نے روایت کی ہوئی ہے یہ اکیلے آدمی کی روایت ہے تو بہت سارے لوگوں کے مقابلے میں اکیلے آدمی کی روایت قابل قبول نہیں یہ قبل روایت کا چیپٹر ہے سبحان یہ قبول نہیں کی جائے گی دوسری بات لکھی ہے حضرت امام جعفر سیوطی نے انہیں جتنے وہ حدیثیں جس میں وہ حسنین کریمین اور خاتون جن مولا مرتضیٰ کے ساتھ ہیں وہ کثیر تعداد کے ساتھ اول میں لکھی ہیں اور بعد میں انہوں نے جاتے جاتے یہ حدیث بیان کر کے اس پر تبصرہ کچھ نہیں کیا پہلی حدیثوں پر تبصرہ کیا ہے جلالدین سیوطی رحمۃ اللہ کی عادت ہے کہ جس کو وہ معتبر سمجھے اس کا ذکر پہلے کرتے ہیں اور اس کی ویئر اباؤٹس بھی اور گراؤنڈس بھی بیان کرتے ہیں جس کو کمزور سمجھے اس کو آخر میں بیان کرتے ہیں لیکن اس کو ٹچ بھی نہیں کرتے اور ایک شوقانی نے ذکر کیا ہے فتح القدیر فتح القدیر اس کی تفسیر ہے یہ زیدی شیعہ کی تفسیر ہے لیکن وہابیوں کا اور زیدی شیعہ کا مذہب تقریباً ایک ہے
اس لیے یہ مدینہ طیبہ یونیورسٹی میں لگتی ہے. اس نے بھی اس کو بیان کیا لیکن اسی انداز میں بیان کیا. اب ہم کہتے ہیں یہ قاعدے کے مطابق کون سی خبر ٹھہری؟ خبر واحد ٹھہری. خبر واحد کے لیے کیا ضروری ہے؟ پہلی بات یہ ہے کہ وہ قرآن کے خلاف نہ ہو. پہلی بات یاد سمجھ آ گئی. یہ جتنی ہماری بیٹیاں سن رہی ہیں ان کو بھی یہ خبر واحد کی بحث کافی مرتبہ سننے میں آئی ہوگی. یعنی قرآن نے کہا ہے کہ بیٹیاں سونا پہن سکتی ہیں، ریشم پہن سکتی ہیں. ہمارے مردوں کے لیے سونے کا پہننا یا ریشم کا پہننا حرام ہے، ہماری بیٹیوں کے لیے، ہماری بہنوں کے لیے، ہماری ماؤں کے لیے پہننا حلال ہے. ایک حدیث کہتی ہے جو حضرت ابو ہریرہ ہیں اور وہ کہتے ہیں سرکار کی زبان سے سنا ہے. اب بے شک سرکار کی زبان سے سنا ہے، ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ نے بیان کیا ہے، لیکن کیوں اس پر عمل نہیں ہوگا؟ کیوں وہ عقیدہ نہیں رکھا جائے گا؟ کہا خبر واحد ہے. خبر واحد کے قبول کرنے کے لیے چند ایک شرائط ہیں. پہلی بات یہ کہ وہ قرآن کے خلاف. سبحان سبحان. خبر واحد جس کو ایک سنگل آدمی، ایک اکیلا آدمی روایت کرے. سبحان. اگر نبی پاک علیہ السلام کے صحابہ کے زمانے میں وہ مشہور ہو جائے اور اتنا کہ عقل کہے کہ اتنے بندے جھوٹ پر اکٹھے نہیں ہو سکتے، وہ حدیث متواتر ہے. حدیث متواتر کا منکر کافر ہے. اگر وہ قرآن کے مقابلے میں آئے تو قرآن میں تعمیم کی بجائے تخصیص کر سکتی ہے، تخصیص کی بجائے تعمیم کر سکتی ہے، اس میں اضافہ کر سکتی ہے، اور مذہب حنفی کے مطابق حدیث متواتر کے ذریعے سے قرآن مجید کی آیت بھی منسوخ ہو سکتی ہے. سبحان اللہ. امام شافعی نہیں مانتے لیکن ہمارے اور عمل بھی اس پر پوری امت میں ہوا ہے. سبحان. دوسری بات یہ کہ جو خبر واحد ہے اگر وہ قرآن سے ٹکرا جائے تو پھر وہ کسی طرح قابل عمل نہیں ہوگی. اس پر ثبوت لاتا ہوں. اللہ. یہ ترجمہ اور یہ تفسیر کے یہ باقی خلفاء ثلاثہ جو ہیں ان کے آل اولاد کو بلایا گیا تھا، اس سے قرآن کا انکار لازم آتا ہے. یہ وہ کتاب ہے جس کو زیادہ سے زیادہ ہمارے مخالفین نے استعمال کیا ہے. اس کا نام ہے سوائے کے مور کا. یہ امام ابن حجر مکی رحمۃ اللہ علیہ کی لکھی ہے. ان کا سنِ وفات 974 سے لے کر کے 978 تک بیان کیا جاتا رہتا ہے، اور مختلف کتابوں میں مختلف، اس میری کتاب پر 974 لکھا ہوا ہے. یہ ان کی کتاب ہے، صفحہ نمبر 154 ہے. اس میں آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہوں یہ آیت مبالا ہے. اب جو کتاب خود پیش کی تھی اس کا تو پتہ ہونا چاہیے میں نے کیا پیش کیا ہے. اس میں بتلایا ہے کہ جو اہل بیت کی شان میں آیتیں نازل ہوئی ہیں نا، ان میں سے ایک یہ بھی ہے. سبحان اللہ. کی شان میں نہیں ہے. سبحان اللہ. آیت مبالغہ کے متعلق کہا کہ ان آیتوں میں سے ایک آیت یہ بھی ہے جو صرف آل بیت کی شان میں نازل ہوئی. سبحان اللہ. اس سے آیت تطہیر ہے، صرف آل بیت کے حق میں نازل ہوئی ہے. اسی طرح یہ آیت جو ہے یہ صرف آل بیت کی شان میں نازل ہوئی ہے، اور اس پر وہ شواہد پیش کرتے ہیں. مسئلہ چل رہا ہے تعالو ندو ابنا انا و ابنا اکم و نسا انا و نسا اکم و نام. اس کو اس ترتیب میں انہوں نے آیت نمبر 9 قرار دیا ہے. ان آیت نمبر 9 جس کے اندر ہے کہ تعالو ندو ابنا انا و ابنا اکم، اس کے تحت وہ ثابت یہ کرنا چاہتے ہیں یہ کن کے شان میں نازل ہوئی ہے. سبحان اللہ. اگر ان کی اس کتاب سے نکلا ہے کہ ان کی شان میں نازل ہوئی ہے، سبحان اللہ، پھر جھگڑا تو کوئی نہیں رہنا چاہیے. اس جگہ یہ صفحہ 154 جناب جگہ بیان کرتے ہیں کہ اخرجت تورا دار قطنی ہو ان علی یوم الشورا احتج علی آلہا فقال لہم انشدکم باللہ هل فیکم احد اقرب الی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فی الرحم منی ومن جعلہ صلی اللہ علیہ وسلم نفسہ وابناءہ ابناءہ ونساءہ نساءہ غیری قالو اللہم لا. سبحان سبحان. دار قطنی کی حدیث ہے جناب. سبحان. لکھی ہوئی اس میں ہے. دیکھنا تو مطلب تو یہ ہوتا نا، یہ دیکھیں اول سے آخر تک ابتدائی طور پر دیکھیں ماشاء اللہ، یعنی پوری مطالعہ کر کے نوٹ لکھے ہیں اس پر، کہیں اور کتابوں کے حوالے جات وہ لکھے ہیں، ادھر ابتدا میں لکھے ہیں، انتہا میں جو اس کے پاس کاغذ سفید ملے وہ انہوں نے لکھا ہے. تو یہ صفحہ نمبر 154 ہے. لکھنے والے حضرت امام ابن حجر مکی رحمۃ اللہ علیہ ہیں، جو مجدد صاحب کے دادا استاد ہیں. مجدد صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے جو استاد ہیں ان کا نام ہے یعقوب سیرفی کشمیری.
وہ صرافے میں سے ہیں, تو انہوں نے جو حدیث پڑھی ہے وہ حضرت محمد حضرت مکی سے پڑھی ہے. ان کا سنہ وفات 974 ہے اس کتاب کے ریکارڈ, لیکن 74 سے لے کر 78 69 79 تک ان کے سارے وفات لکھتے ہیں, اس سے ہمارا کوئی مطلب وابستہ نہیں. انہوں نے یہ حدیث بیان کیا ہے کہ دارِ قطنی کو بھی انہوں نے بہت اچھالا ہے, اس نے یوں لکھا, یہ اسی دارِ قطنی کی حدیث ہے. سبحان انہ علی یوم الشورا, کہ جناب علی مرتضیٰ نے شورا والے دن, شورا کے دن کا نام ہے, جس وقت حضرت عہدِ قرار کی خلافت کی بحث تھی نا, حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے جب خلیفہ بنائے گئے تو جناب عمر رضی اللہ عنہ نے اکیلے ان کے ہاتھ پہ دیا, اس وقت ان کے ساتھ کوئی بندہ نہیں تھا, بعد میں لوگ بہتر تھے. حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کو جو خلیفہ بنایا, حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ نے اپنے ذاتی پاور سے بنایا تھا, کسی سے مشورہ بھی نہیں کیا تھا. حضرت عثمان غنی جو ہے وہ 6 آدمی کی ٹیم بنی تھی, اس میں سے ان کو سلیکٹ کر لیا گیا, لیکن پراپر طریقے سے جو جمہوری طریقہ ہے وہ استعمالی حضرت عہدِ قرار کے. سبحان اللہ. یوم شورا اس کو کیوں کہتے ہیں؟ کہ سرکار کی جو مجلس شورا تھی, جو پوری پارلیمنٹ تھی, قانون سازی میں یا مشورے میں سرکار جن کو کانفیڈینس میں لیتے تھے اور ان کے مشورے کے مطابق فیصلہ کرتے تھے, جن کا فیصلہ پوری امت کے فیصلے کے برابر تھا. اب حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کے خلاف کیوں ویلڈ ہوئی؟ کہ وہ سارے آدمی جو سرکار کی مجلس شورا کے ممبر تھے, وہ میں عہدِ قرار کے, انہوں نے اس کو ریکگنائز کیا تھا اور ساری امت اکٹھی نہیں ہوئی تھی, لیکن ان کا فیصلہ پوری امت کے فیصلے کے برابر تھا, کیونکہ یہ مجتہدین تھے, ان کی لیگل اوپینین تھی, یہ جورسٹ تھے, قانون دان تھے. پھر لیکن وہ ساروں نے مل کے کہا جو ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ نے کیا ہے وہ ہم سب کو منظور ہے, تو ان کی منظوری سے ان کی جو خلافتی ویلیڈیٹ ہوئی ہے, یعنی تسلیم ہوئی ہے, جائز قرار پائی ہے. اس سے حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ, تو وہ پورا ہاؤس کا ہاؤس جو سرکار کے زمانے میں مل بیٹھتا تو ان کا فیصلہ پوری امت کے فیصلے کے برابر ہوتا. اس وقت وہ جناب عہدِ قرار کے سرسان موجود ہیں, اس دن کا نام ہے یوم شورا. سبحان اللہ. اب کوئی رائے رکھنے والا بندہ ایسا نہیں ہے جو اس سے غائب. یہ پہلے تینوں خلافتوں کے فیصلے انہی کی اپروول سے وہ فیصلے قرار پائے. آج وہ سارے موجود ہیں. اس نے جناب علی مرتضیٰ کہتے ہیں احتج علی آلہا, آپ نے اس تمام جنہیں مجلس شورا تھی اس کے سامنے اپنے ثبوت پیش کیے اور ان کو کہا, فقال لہم انشدکم باللہ, میں تمہیں خدا کی قسم دے کے کہتا ہوں حضرت مولا مرتضیٰ, انشدکم باللہ ہر فیکم احدن اقرب الی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فی الرحم منی, کہ کیا تم میں سے کوئی شخص ایسا ہے جو رشتے کے اعتبار سے میرے مقابلے میں سرکار کے زیادہ قریب ہو؟ سبحان اللہ. وہ پورا ہاؤس ہے. سبحان اللہ. ہاشمی بھی موجود. سبحان اللہ. مطلبی بھی ہیں, قریشی بھی ہیں, غیر قریشی بھی ہیں, مہاجر بھی ہیں, انصار بھی ہیں, جن کے اجماع سے اجماع نسی اور قطعی ثبوت کرا پاؤں گا, وہ سارے موجود. سبحان اللہ. ان کے سامنے پیش کرتے ہیں کہ میں تو خدا کی قسم کا کہتا ہوں, دے کے کہتا ہوں, بتاؤ کہ کوئی رشتے کے لحاظ سے میرے مقابلے میں ایسا کوئی تم ہے جو میرے مقابلے میں زیادہ قریب ہو؟ ایک بات. دوسرا, ومن جعلہ صلی اللہ علیہ وسلم نفسہ, اور دوسری بات یہ کہ جس کے نفس کو سرکار نے اپنا نفس کرا دیا. سبحان اللہ. کہ یہ نہیں ہے, میں ہوں. جس کے نفس کو سرکار نے اپنا نفس قرار دیا. وہ چند جنگوں میں جانے سے پہلے سرکار مولا مرتضیٰ شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پہلے ان کے نام پیغام بھیجے, انہوں نے کہا کہ بعض آ جاؤ اسے اپنی بغاوت سے, نہیں تو میں اس کو بھیجوں گا جو میرا نفس ہے. اس سے استشاد کرتے مولا مرتضیٰ, تم میں کوئی ایسا ہے جس کو سرکار نے اپنی ذات قرار دیا, اپنا نفس قرار دیا؟ وہ ابناءہ, جس کے بیٹوں کو سرکار نے اپنے بیٹے قرار دیا. وہ نساءہ, جس کی خاتونوں کو سرکار نے اپنی خاتون قرار دیا ہو. غیری سوائے میرے, قالو تمام ہاؤس نے بھی یک زبان کہا, اللہم اللہ.
سبحان اللہ حضرت کرام کیسی بات کی سبحان کوئی بھی ایسا بندہ نہیں ہے سوائے تیرے سبحان سبحان اب پورے ہاؤس کا مل کر یک زبان یہ کہنا اس کا نام ہے اجماع نصیتا سبحان اللہ اب یہ دیکھنا ہوگا جس نے یہ کہا تعالیٰ نہ تو ابنا انا سب سے پہلے جس پر بنوت صادق آئے گی اس کو بلائیں تو پھر آیت کا اطلاق اس پر ہو سکتا واہ واہ سبحان اللہ آیت اس پر چسپاں ہوگی جس پر بیٹا ہونا چسپاں ہو سکے سبحان اللہ حضرت صدیق حضرت عمر فاروق حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ اجمعین یہ نبی پاک علیہ السلام کے دیرِ قدر صحابہ ہیں یہ خلفائے راشدین ہیں آل سنت کے پیشوا ہیں لیکن ان میں بیٹا تو کوئی نہیں ہے سبحان سمجھے بات سبحان تعالو نہ تو ابنا آنا یہاں جناب حضرت کرا نے کہا کہ سوائے میری اولاد کے اور کسی کو سرکار نے اپنی اولاد کہا ہے سبحان اللہ سبحان پھر سوائے میری ذات کے کسی کو اپنے سرکار نے اپنا نفس کہا ہے پھر یہ کہ سوائے میری خاتونوں کے سرکار نے کسی کی خاتونوں کو اپنی خاتون نے کہا ہے کہا نہیں کہا یہ امام رحمکی اسی آیت کی تشریح میں یہ حدیث پیش کرتے ہیں سبحان اللہ یعنی جس کتاب کو انہوں نے بڑا ہماری ہوا بنایا ہوا نا کہ وہ جی امام رحمکی نے لکھا ہے تو یہ کوئی اہل بیت کے فضائل کی کتاب نہیں ہے یہ شیعہ کے رد کی کتاب ہے واہ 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 شیعہ کا رد مغلیہ خاندان کے حکمرانوں کے کہے پر انہوں نے اپنے وقت میں ان کا رد لکھا ہے یہ اہل بیت کے فضائل کی کتاب نہیں ہے سبحان شیعہ کے رد کی کتاب ہے اس کے اندر یہ بتانا کہ ایک میں ہوں جس کو سرکار نے اپنا نفس قرار دیا ایک میرے بیٹے ہیں جن کو سرکار نے اپنا بیٹا کرا دیا صرف وہ میری خاتون ہیں جن کو سرکار نے اپنی خاتون نے کرا دیا سبحان اللہ تو اس اعتبار سے سرکار کے ساتھ جو میرا قرب ہے وہ کسی دوسرے کا نہیں سبحان اللہ سمجھا کہ بات اب یہ بات کہ یہ کہیں جناب فلاں فلاں کو بلایا تھا یہ قرآن کے نص صریح کے خلاف ہے کہ نہیں بے شک بے شک دوسرا اجماع کے بھی خلاف خبر روایت کے لیے یہ بھی ضروری ہے کہ اجماع کے خلاف بھی نہ ہو اگر اجماع کے خلاف ہو تو پھر بھی قابل قبول نہیں جس کے تو 20 وجوہات ہیں جو اس جگہ استعمال ہونے سے روکتے ہیں یہ کہہ سکتے ہیں جی ان کو ایسے احتراماً یا شفقتاً اولاد کہہ دیا ہے اس کے جواب میں یہ میرے پاس یہ مذہب حنفی کی نامی گرامی کتاب ہے سبحان سبحان اللہ اس میں یہ بتلایا ہے وہ فرماتے ہیں کہ اگر ایک آدمی ہے وہ اس کا کوئی غلام ہے اس کو وہ کہتا ہے یہ میرا بھائی ہے اس میں احتمال اس بات کا ہے کہ پوچھو یہ سچ مچ بھائی کہا یا پیسے کہ شفقتاً میں نے کہا ہے تو کہا اس کا غلام آزاد نہیں ہوگا کیونکہ محرم جب مالک بن جائے تو وہ غلام بغیر پیسے کے بغیر معاوضے کے خود بخود آزاد ہو جاتا ہے سبحان غلام ہے اس کا درد جو بھائی ہوتا تو آزاد ہو جاتا اس نے کہا یہ میرا بھائی ہے پوچھا یہ تیرا غلام نہیں ہے ان کا شفقتاً اس کو میں پہلے بھائی کہا اس میں اس کی اسنیت کا اعتبار ہے اس کا یہ لکھا ہوا ہے کہ جس وقت کوئی اس کا غلام ہے اس کو وہ کہہ دیتا ہے یہ میرا باپ ہے یہ میرا بیٹا ہے کہا اس وقت وہ غلام آزاد ہو جائے گا اور یہ نہیں کہہ سکتا کہ میں نے شفقتاً اس کو بیٹا کہا ہے سبحان یہ شفقتاً بیٹا کہنے کا سسٹم سورہ احزاب کے نازل ہونے سے پہلے تھا جب تک کہ زید بن حارثہ جو ہیں ان کو سرکار اپنا بیٹا کہا کرتے تھے لیکن اس کے بعد کہا ادعوہم لآبائہم جناب سیدہ زینب سے نکاح ہوا نا تو کفار نے یہ مشہور کر دیا کہ سرکار نے اپنی بہو سے نکاح کر لیا ہے تو رب کریم نے کہ وہ لڑکا جو ہے وہ ان کی پشت سے پیدا نہیں ہوا یہ آئندہ کسی شخص کو جو تمہارا بیٹا نہیں ہے یہ ہرگز نہیں کہہ سکتے ہو کہ یہ میرا بیٹا ہے اب وہ کہنا شفقتاً بیٹا کہا کہا نہیں غلام آزاد ہو جائے گا اس لیے کہ شفقتاً کہنے کا کوئی چانس یہ بات ہے سبحان ذالک مقول کو بھی افواہ یعنی انہ لا حکم لہو انما ہوا قول لا مان لہو لا حقیقہ کہہ کے ادعوہم لآبائہم اس وجہ سے کہ قرآن نے کہا ان کو باپوں کے نام سے پکارو سبحان اب جن کو پکارا ہوگا آؤ اپنے بیٹوں کو بلاؤ تو یہ بلانا ان پر صادق آئے گا جن کو قانون کہتے ہیں نبی پاک کے بیٹے سبحان کتنا واضح جیسے کہ یہ صورتحال ہے وہ کہتے ہیں کہ جو آدمی کسی غلام کو یہ کہہ دے یہ میرا بیٹا ہے جیسا کہا بھائی ہے اس میں چانس ہے شفقت کا یا سچائی کا
کہ شفقت اس کو بھائی کہا یا سچ مجھ بھائی ہے, اگر سچ مجھ بھائی کہا تو حسد, لیکن جو بیٹا کہے تو بعد میں کہے جناب میں نے شفقت کہا, قانون کہتا ہے نہیں شفقت نہیں ہو سکتا. یہ من انت سوا الى غیر ابیه وهو يعلم انه غیر ابیه فلا يقتل الجنت اهل حراما. کسی دوسرے باپ کی طرف بنوت کی نسبت کرنا یہ مستلزم جہنم ہے. یعنی جو آدمی کسی کا بیٹا نہیں اور کہے میں اس کا بیٹا ہوں, غیر باپ کی طرف بیٹا ہونے کی نسبت کرے تو اس پر جنت کی بھو بھی حرام ہے. اس نے اپنی والدہ کی پاکدامنی کو زخمی کیا. سمجھا کی بات؟ اس سے ہماری مائیں بہنیں بھی اس بات کو سمجھ جائیں کہ جو خبر باعت کے روزانہ جھگڑے پڑے رہتے ہیں, قرآن نے کہہ دیا کہ زیور پہننا ان کے لیے حلال ہے, خبر باعت کہہ دیا حلال نہیں ہے. اب عمل کس پر ہے؟ خبر باعت پر عمل نہیں ہے. سبحان, جس طرح عورتوں کے زیور کے بارے میں مائیں بہنیں یہ بات سمجھ لیں کہ خبر باعت پر عمل نہیں ہے, اس خبر باعت ایک حدیث کی وجہ سے ان پر یہ سونا پہننا یا ریشم پہننا حرام نہیں ہوگا, اسی طریقے سے آل بیت کے خلاف بھی جتنی بھی روایتیں خبر باعت ہیں وہ قابل عمل نہیں ہیں. سبحان سبحان. مثال کے طور پر جناب حضر قرار سے پوچھتے حضرت محمد بن حنفیہ سب سے افضل کون ہے؟ آپ نے کہا حضرت محمد صدیق. کہا پھر اس کے بعد افضل کون ہے؟ کہا عمر فاروق. پھر کہا پھر افضل کون ہے؟ کہا عثمان غنی. کہا پھر آپ؟ انہوں نے کہا نہیں تیرا باپ تو عام بندوں میں سے. اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ بات انہوں نے اس بات میں بھو آتی ہے کہ سرکار سے بات سنی ہوگی؟ نہیں. یہ انکساری کی غرض سے کہا ہے اس لیے اس کو دلیل نہیں بنایا جا سکتا. پہلی بات تو یہ ہے کہ اس کا راوی محمد بن کثیر ہے, اس کو تہذیب التہذیب 14 جلدوں کی کتاب ہے جس میں بایوگرافیز لکھی ہوئی ہیں سب ان کی جو بخاری کے رجال ہیں. بخاری کے اندر روایتیں جتنی لی گئی ہیں جن جن بزرگوں سے لی گئی ہیں ان کی بایوگرافیز ہیں, ان کی ہسٹری ہے کہ وہ کیسے آدمی تھے, کیونکہ کسی کی بات پر عمل کرنے کے لیے پہلے بندہ دیکھنا پڑتا ہے. کہا محمد بن کثیر میں ایک تو کمزوری یہ ہے کہ وہ مذہباً شیعہ ہے, تو یہ بات اس کے کیسے قابل قبول ہوگی؟ بخاری سے جس نے لیے محمد بن کثیر ہے. دوسری بات یہ مقلوب الحدیث ہے. مقلوب الحدیث ایک لفظ ہے جو علم المصطلح میں استعمال ہوتا ہے, یعنی حدیث کی جو سندیں بیان ہوتی ہیں نا فلاں فلاں سے فلاں فلاں سے فلاں فلاں سے, 8 طریقے حدیث لینے کے, 8 طریقے حدیث پہنچانے کے. پہلے کو کہتے ہیں تعامل حدیث اور پچھلوں کو کہتے ہیں ادائے حدیث. ادائے حدیث اور تعامل حدیث کے طریقوں کو جو علم ڈیل کرتا ہے اس کا نام ہے علم المصطلح. سبحان سبحان. اس کی یہ بحث ہے کہ مقلوب الحدیث کسے کہیں گے, وہ آپ سے بھی روایت کرتا ہے آپ سے بھی آپ سے بھی آپ سے بھی, لیکن روایت کس سے کرتا ہے؟ جو درمیان کے راوی ہیں وہ بیان کر کے اپنے تک لاتا ہے کہ فلاں فلاں راویوں کے ذریعے سے یہ بات مجھ تک پہنچی ہے. لیکن قلب حدیث کا معنی مقلوب الحدیث ہونے کے معنی یہ ہوتے ہیں جو آپ والے راوی ہیں نا بھول کے ادھر جڑ دیتا ہے, ان کے جو سلسلے کے راوی ہیں بھول کے ادھر جڑ دیتا ہے. اس آدمی کی حدیث قابل قبول نہیں ہوتی. کیوں؟ یہ اس کے ذوف حفظہ پر دلالت کرتا ہے. سبحان سبحان. تیسری بات یہ آدمی تدریس کرتا ہے. تدریس کے لغوی معنی ہوتے ہیں اندھیرے میں ڈالنا. علم حدیث کے اندر اس کے کیا معنی ہوتے ہیں؟ بڑی علمی بحث ہے مگر کام کی ہے. سبحان. یاد رکھنے کی فائدہ دے گی. سبحان اللہ. جس آدمی سے اس نے حدیث سنی ہوئی ہے یا وہ ہلکے درجے کا آدمی ہے یا وہ بدنام آدمی ہے تو وہ اوپر کے موٹے آدمی کا ذکر کرتا ہے کہ میں نے فلاں سے سنی ہے, اس کا ذکر نہیں کرتا جس کے سنی ہے. یہ آدمی کا مزاج ہے. وہ ایک بیوقوف سا آدمی تھا, اس کا داماد کبڈی کھیلا کرتا تھا. جب گر جائے تو یہ نہیں کہتا یہ گرا ہوا میرا داماد ہے, کہتا یہ جو اوپر ہے یہ میرا داماد ہے. تدلیس کہتے ہیں اندھیرے میں ڈالنا. تو جس آدمی سے اس نے حدیث لی ہے اس ڈر سے اس کا ذکر نہیں کرتا کہ اس کی شہرت کم ہے یا بدنام آدمی ہے یا کمزور آدمی ہے یا لوگ اس کو زیادہ بلیو نہیں کرتے, اوپر والے بندے کا ذکر کرتا ہے. اس پر جو محدثین ہیں انہوں نے کہا بدکاری کرنے کو
कम दर्जे का गुनाह समझता हूँ, लेकिन इसको बड़े दर्जे का गुनाह समझता हूँ। का बदकारी करे तो सिर्फ खुद गुनहगार है, अपनों से कुछ जाया किया है, लेकिन तदलीस करे तो उसने पूरे इमानत के ईमान को जाया किया। एक बार तदलीस भी है। और आखिरी बात यह है कि उसी के अंदर ये लिखा हुआ है कि मोहम्मद बिन कसीर ने सरकार दो आलम साहब से रवायत की है, मन लम यकुन अलीयुन खैरुन नासे फकद कफर, जो हजरत अली मुर्ता को तमाम इंसानियत से अफजल न समझे वो आदमी काफिर है। सुभान, इस आदमी की रवायत मानते हो तो ये तो इस तरह का है। सुभान, ये जो मेरा दूसरा हिस्सा आ रहा है ना उसका याद आ रही है। और अल्लाह का फजल है, बेधड़क होके वो जितनी किताब आप 15-20 मरतबा उसको पढ़े, याद कर रहे, जहाँ जरूर थोड़े धमाके से बयान कर, इसको ना घबराए कि साबित किससे होगी। मैंने हर किताब का सफा दिया हुआ है, हर किताब की का वॉल्यूम दिया हुआ है, हर किताब का असल मतन दिया हुआ है, तर्जमा दिया हुआ है। सफा गलत हो, वॉल्यूम गलत हो, तर्जमा गलत हो, इन सब चीजों का खुदा एक अच्छी बात मैंने कोई नहीं की, ख्याल में ही बात। तो यहाँ वो कहते हैं और वो अहकाम जो कि इबारत नज़र इशारत नज़र दलालत नज़र से साबित हों, और इसी तरह वो जो सुन्नत से साबित हों उनमें से किसी को मुखालफत की मिजाल नहीं। इन जो कुरान मजीद की एक्सप्रेस पर भी आए हैं उनमें इख्तलाफ की गुंजाइश नहीं, लेकिन नबी के कौले इज्तिहादी में उम्मती मुज्तहिद होकर नबी से इख्तलाफ कर सकते जनाब करार को काट नहीं करते, क्योंकि कौले इज्तिहादी था। जैसा अल्लामा इब्राहिम बेजूरी ने अल-मुआविदुनी मोहम्मदिया के अंदर लिखा है कि हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हु को सरकार ने अंगूठी दी कि सुनारे से बना के लाओ, लेकिन अल्लाह के सिवा और कुछ नहीं लिखवाना। वो गए तो सुनार को कहने लगे सरकार का नाम तो लिखना ही चाहिए, दरअसल सरकार डांटेंगे और क्या होगा, कुछ सजा देंगे, काट लेंगे, लेकिन अच्छा नहीं लगता कि खुदा के नाम से सरकार का नाम देता। ये किया क्यों? वो समझते थे कॉलेज इत्यादि है, वही नहीं इस पर समझे, वहां से दी क्या करो, कहां सरकार के बात की मुखालिफ। लेकिन सुनार जब मुश्री बना के लाया तो अल्लाह का नाम भी, रसूलुल्लाह का नाम भी, हजरत अबू सिद्दीक का नाम भी रजी अल्लाह तआला अन्हु। तो सरकार पूछते हैं यार मैंने तुम्हें कहा था कि सिर्फ अल्लाह का नाम, ये बाकी क्यों लिखवाए? उन्होंने कहा या रसूल आपका नाम लिखवाने के लिए मैंने जरूरत की है, लेकिन मेरा खुदा हाजिर है, मैंने अपना नाम नहीं लिखा, इतने बिजी डी में आए। उन्होंने कहा कि इसने वाकई आप ही का नाम लिखा, अपना नाम नहीं लिखवाया। फिर से फार्मूला क्या बरता है कि यार के नाम को यार से जुदा नहीं करना, हमने इसकी मोहब्बत के तकाज को देखकर फैसला किया इस यार को भी यार से जुदा नहीं। नबी के कौले इत्यादि से बड़ी वहशत आती थी, ये बुखारी में लिखा, ये फलाह में लिखा। जैसा कि हज़रत अबू सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हु जब पहले दिन खलीफा मुकर्रर हुए, आपने भूल ली तो अलैकुम वलस्तु बख़ैरिन मिनकुम, मैं तुम्हारा खलीफा बनाया गया हूँ लेकिन मैं तुमसे अच्छा नहीं हूँ। ये हदीस है, ये कॉलेज से हदीस है, कॉलेज से हदीस है। क्या हज़रत अबू बकर सिद्दीक तमाम हाज़रीन से अबू बकर सिद्दीक का दर्जा कम था? मैं तुम्हारा खलीफा बनाया हूँ लेकिन तुमसे अच्छा नहीं हूँ, ये कौले इज्तिहादी है। कौले इज्तिहादी हकीकत पर मबनी नहीं होता, आजी और इंकिसारी के माना। सुभान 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 अल्लाह। तो मुझे सब ये कहने में हक बजाने हुए उम्मत पर उनकी इतवालात में, बस उम्मत के मुज्तहिदीन के लिए इज्तिहादी अहकाम में पैगंबर की राय की मुताबत लाजिम नहीं। उम्मत के मुज्तहिदीन हो तो सरकार के कौले इज्तिहादी में पैरवी करने के पाबंद नहीं होते। फिर वो हदीश में तो आएगा सरकार, लेकिन फैसला करना तो आपका काम है, ये भाई ये लाइए इस सरकार के साथ। बल्कि इस मकाम पर दुरुस्त ये है कि मुजतहिद अपनी राय पर अमल करे, समझ आ गई? अब वो कहे कि खिलाफत जो है ये ज़रूरियाते दीन में से नहीं है। सुभान अल्लाह। खिलाफत इमाम हज़रत इमाम रब्बानी मुजद्दद रुसान शेख अहमद सनंदी रहमतुल्लाह ताला अलैह, आपकी किताब का 100 नंबर 50 है, देखें वो क्या खूबसूरत जिक्र करते हैं।
یہ محمد تقی کی طرف آپ نے یہ خط لکھا ہے, آپ کے درویشوں میں ایک محمد تقی ہیں. کہتے میرے مخدوم شفقت آثار, امامت کی بحث دین کے فروعات میں سے ہے نہ کہ اصول شریعت سے. دین کی شاخوں کی کاموں سے ہیں, ضروریات دین اور چیز ہیں جو عقیدہ اور عمل سے تعلق رکھتی ہیں اور جن کی تفصیل میں کلام اور فقہ میں ہے. ضروریات کو چھوڑ کر زائد چیزوں کی طرف توجہ کرنا اپنی عمر کو بے فائدہ چیزوں میں صرف کرنا ہے. خلافت و امامت کی بحث میں اپنا وقت, اب ہمیں تو گریبان پہ ہاتھ رکھ کے مجبور کیا کہ سب گفتگو کریں. جیسا رحمۃ اللہ فرماتے ہیں یہ ضروریات دین میں سے نہیں ہے, یہ قیمتی عمر کو بیکار ضائع کرنے کے بارے میں ہے. اور حدیث میں ہے کہ بندہ سے خدا تعالیٰ کے اعراض کی علامت یہ ہے کہ بندہ بے مقصد کاموں میں مشغول ہو جائے, کہا یہ اللہ تعالیٰ سے منہ موڑنے والی بات ہے کہ بندہ جو دین کے ضروری کام ہے وہ چھوڑ کر غیر ضروری کاموں میں لگ جائے. ہمیں تو مجبور کیا ہے. اگر امامت کی بحث ضروریات دین اور اصول شریعت سے ہوتی, آپ ذرا قریب آجیے, وہ دور دور پڑھ سکتے ہیں. یہ صفحہ 85 شروع کی ہے, یہ صفحہ 51 ہے. اگر امامت کی بحث ضروریات دین اور اصول شریعت سے ہوتی, جیسا کہ شیعہ کہتے ہیں, شیعہ کے نزدیک امامت ایسی ہے جیسا کہ نبوت ہے, تو چاہیے تھا کہ حق سبحانہ و تعالیٰ اپنے بزرگ کتابوں میں خلافت کا تعین کرتا. اگر ضروریات دین میں سوتنا تو پھر حق سبحانہ و تعالیٰ, تو یہ چاہیے تھا کہ حق سبحانہ و تعالیٰ اپنی بزرگ کتاب میں خلافت کا تعین کرتا اور کسی کو خلیفہ نامزد کر دیتا, اور حضرت پیغمبر علیہ السلام بھی کسی ایک آدمی کی خلافت کے متعلق کہہ جاتے. اسے پتہ چلا کہ نبی کریم علیہ السلام نے کسی کی خلافت کے بارے میں مجھے صاحب کی تحقیق کر, بالکل متفقہ بات ہے پورے عالم اسلام کی کتابوں میں. حضرت عدر قرار, حضرت امام حسن تک کسی بھی شخص کی خلافت کا سرکار نے ذکر نہیں کیا, حضرت صدیق رضی اللہ عنہ. یہ اجتہاد صحابہ سے ہوا ہے. اگر ضروریات دین میں سر قرآن نہیں کہا تو سرکار کہہ جاتے, اور سراحتن ایک آدمی کو خلیفہ بنا جاتے. اور جب کتاب و سنت میں اس امر کا اتمام مفہوم نہیں ہوتا تو معلوم ہوا کہ امامت کی بحث دین کے زائد امور میں سے ہے نہ کہ اصول دین میں سے. اور ڈھانگ شاہی پیچھے پیچھے حلق میں پھرنا خدا پرستی نہیں. کسی فضول آدمی کو زائد چیزوں میں مشغول آنا چاہیے. آگے چل کر کے ایسے لکھیں, دوسرے طرف احکام فقیہ پر عمل کرنے سے بھی چارہ نہیں, اور فرائض واجبات بلکہ سنن مصحبہ آگے بھی چل کر. اور ضروریات دین کے مقابل امامت کی بحث تو ایسی ہے جیسا کوئی راستے میں پھینکی ہوئی چیز. اب مجھے صاحب کی شخصیت اسلام میں اتنی قدابر ہے جو آدمی مکمل طور پر درسیات میں پڑے ہوئے, اور آپ کے یہاں دورہ حدیث بھی ہوتا رہا ہے. آپ کے جو صاحبزادے خواجہ معصوم بادشاہ, انہوں نے بھی کتابیں مکمل چڑھائی ہیں, اور خود دورہ حدیث جو ہے یہ یعقوب سیفی کشمیری سے کیا ہے. تو اس میں انہوں نے بڑا برملات اور سارے معاملے کو صاف کر کے لکھا ہے جس میں کوئی ابہام. اب تو میں سمجھتا ہوں کہ بات کے سمجھنے میں بڑی مدد ملی ہوگی, کیونکہ انہوں نے اس کی بڑی واضح طور پر تنظیم کی ہے. میں کہتا ضروریات دین میں سے نہیں, یہ کہتے ہیں ہمارے دین میں سے. ضروریات دین کی تاریخ یا قبر میں سوال ہو یا قیامت میں, نہ قبر میں اس کا سوال نہ قیامت میں. کتاب الاستذکار 30 جلدوں کی کتاب ہے, اس جلد نمبر 14 صفحہ 239 میں اس پر طویل بحث ہے امام مالک رحمۃ اللہ علیہ اور علامہ ابن الدربار اور دوسرے علماء عقائد نے اس پر توضیح کی ہے کہ اس کا حقیقتاً کوئی دین کے اندر ضرورت نہیں ہے. اچھا, اب یہ پتہ چل گیا کہ تعالو ندو ابنا انا و ابنا اکم و نسان. آگے چلیے اس بات کو اسٹیبلش کرنے کے لیے پھر لکھتے ہیں حضرت امام نظر مکی, کہتے اخرج الطبرانی ان اللہ سبحانہ وتعالیٰ جعل ذریۃ کل نبی فی صلبہ
وَإِنَّ اللَّهَ جَعَلَ ذُرِّيَّتِي فِي صُلْبِ عَلِيِّ بْنِ أَبِي طَالِبٍ سبحان اللہ سبحان قالوا نَدُو أَبْنَاءَنَا وَأَبْنَاءَكُمْ کا ترجمہ متعین کرنے کے لیے کہ آؤ ہم اپنے یہ آپ اتنی عربی تو آپ جانتے ہیں ایک مرتبہ اس کو بھی دھیان کر سکتے آپ ایک درویش آدمی ہیں دینی مجالس میں خرچ کر سکتے تو آپ کو پتا ہو یہ صفحہ 156 ہے اور یہ صفحہ کے مور کا ہے آپ دیکھیں نا اس پر کتنا کام کیا ہوئے یہ سب یہ یہ اسوائق المور کا فی رد آل البدع والزندقہ یہ شیعہ کی رد میں لکھی ہوئی ہے فضائل اہل بیت میں نہیں لکھی ہوئی لیکن کوئی بھی خدا کا بندہ اقبات تو کرتا ہے کہتا ہے انہوں نے اخرج الطبرانی ان اللہ سبحانہ وتعالی جعل ذریۃ کل نبی فی صلبہ وان اللہ سبحانہ وتعالی جعل ذریتی فی صلب علی بن ابی طالب یعنی یہ تعالو ندو ابنا انا یہ بحث پیچھے سے یہ چلی آ رہی ہے یہ وہ آیت ہے یہ آیت نمبر 9 ہے یہ وہ آیتیں ہیں جو اہل بیت کی شان میں نازل ہوئی ہیں کہتے ہیں وَمَنْ حَاجَّكَ فِيهِ مِنْ بَعْدِ مَا جَاءَكَ مِنَ الْعِلْمِ فَقُلْ تَعَالَوْا نَدْعُ أَبْنَاءَنَا یہ موضوع ہے بحث سبحان اللہ ابناءنا اس میں کہتے ہیں کہ طبرانی نے یہ حدیث پیش کی ہے کہ سرکار دو عالم علیہ السلام نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے ہر نبی کی اولاد اس کی اپنی پشت میں رکھی ہے لیکن اللہ تعالیٰ نے میری اولاد علی کی پشت میں رکھی سبحان اللہ اس کے بیٹے میرے بیٹے یہ ایک حدیث آگے چلیے اس کے بعد دوسری روایت میں ہے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمانا ہے فَإِنَّمْ يُدْعَوْنَ بِأَسْمَائِهِمْ لِسِعَةِ وِلَادَتِهِمْ قیامت کے میدان میں تمام لوگوں کی اولادیں جو ہیں وہ ماؤں کے نام پر بلائی جائیں کہ ممکن ہے انہوں نے کو کتائی ہے کہا اولاد فاطمہ کو ماؤں کے ناموں سے نہیں بلائی باپ کے نام سے سبحان اللہ اس لیے وہ آگے چل کر کہتے ہیں وہ ابو یالا و طبرانی ابو یالا نے بھی اور طبرانی نے بھی انہو صلی اللہ علیہ وسلم کالا کلو نبی کل بنی ام ینتبون علی اسوت الا ولد فاطمہ فانا ولیہم وانا اسوت سبحان فرمایا کہ ہر ماں کی جو اولاد ہے وہ ماں کی اولاد اس لیے کہا کہ ممکن ہے باپ کی طرف سے کوتاہی ہوئی ہو تو کسی کا پردہ نہ اٹھے ہر ماں کی اولاد جو ہے وہ اپنے ددیال کی طرف منسوب ہوتی ہے سوائے فاطمہ کے بیٹوں کے کہ میں ان کا ولی ہوں اور میں ان کا اسوہ یہ باتیں ساری انہوں نے کہی ہیں یہی اسٹیبلش کرنے کے لیے کی ہے نا تو اس پر اجماع امت میں پہلے بیان کر چکا ہوں اسی کتاب سے جس سے یہ ثابت ہوا کہ تعالو ندو ابنا انا وہ ابنا اکم میں سمگلنگ کرنے کی کوئی گنجائش ابھی حضرت ابو صدیق رضی اللہ عنہ کی شان کا ایک جملہ آیا کہ میں نے عرض کیا ابھی یہ کہیں کہ وہ حضرت ابو صدیق نہیں تھے وہ حضرت علی مرتضیٰ تھے خدا پرستی تو نہیں خدا پرستی تو یہ ہے کہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے صحابہ صحابہ ہیں خلفاء خلفاء ہیں سرکار کے جانور جو ہیں ان کی بھی تعظیم باہر رکھی جائے حضرت شاہ عبد الاقصیٰ مودود دہلوی نے فرمایا کہ جو سرکار کے شہر کے کانٹے ہیں ان کی تعظیم بھی ضروریات دین کی تعظیم کی بحث اس لیے کسی شخص کے بارے میں کوئی خاص حدیث کا پایا جانا یا نہ پایا جانا یہ الگ بات ہے لیکن ان کی تعظیم اور عزت یہ ضروریات دین میں سے ہے اس شہر کے کانٹے جو ہیں ان کی تعظیم بھی ضروریات دین میں سے ہے تو آج کا سبق اختتام پذیر ہوتا ہے لیکن اب میں تھک بھی گیا ہوں بہت ٹائم گھنٹہ پر ہو گیا جی جی ہو گیا جی ہو گیا اجازت چاہوں گا بہت تھکا ہوا ہوں تو اب آپ لوگ کھانا وانا کھائیں میں تو اب کچھ نہیں کھا سکتا اتنا کام کیا بولنے کی بھی ہمت نہیں ہے لیکن الحمدللہ اتنا کام کیا ہے بہت تسلی سے کیا ہے اس میں یہ ڈر نہیں ہے کہ کوئی دیکھے گا تو پتہ نہیں کیا ہوگا کوئی مشرق کرنے والا مغرب کرنے والا اللہ تعالیٰ قبول ختم شی کوئی چیزیں لاؤ صحابہ میں اس کا بڑا شور تھا یا رسول اللہ یہ شعبہ میں رسول کریم علیہ السلام نے فرمایا کہ یہ کنگن جہنم کے کنگن ہیں تو اس میں آخر چل کے صحابیہ کو فرمایا کہ اگر تم ان پر زعفران لگا لو تو وہ سونے کی طرح چمکنے لگ جائیں گے اس سے گزارا تمہارا نہیں چل سکتا لیکن وہ خبر واحد ہے قرآن کا ہے کہ وہ زیور میں پلتی ہیں اگر ناجائز ہوگا قرآن کہتا ہے کیوں پلتی ہیں زیور میں
خبر بات کی قیمت کا بھی اندازہ ہو گیا کہ کہاں کہاں یہ سوال اٹھا کیا اب چیز ختم کے لیے لاؤ. آج بڑا امپورٹنٹ لیکچر سارے آدمی تھوڑے آئے ہیں, پر اس کو آپ نے اچھی طرح سے صاف ستھرا کر کے بالکل کوئی اس وچ ایسا جملہ ہے جو میں اپنی ذاتی برتری واسطے یا اپنے دشمن کی کوسنے واسطے یا کسی نیتک واسطے کوئی جملہ بول دیا؟ میں ایک سر حشر پیش ہونا ہے ہمارے کے بارے کچھ سی میں اپنے ذاتی غبار کی اتارنے سے کسی شخص سے خلاف ہو سکتی. یہ کتاب جرا گل لکھی ہے وہ مستند کتاب ہر کتاب نہ لے بس بیٹھے اللہ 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 یہ نہیں میں یقین جب میں پیش ہو سا کچھ بھی لکھ سکتا جس کی یہ یقین ہے کہ میں مالک کے بارگاہ پیش ہو مومل گل میری قبول نہیں کوئی سچی صحیح گل کرنی ہے وہ اس دنیا میں بھی گل کرنے والا بہت آخر یہ مقصد چیز ہے کہ سوسائٹی من لے ایسے پتہ پتا یہ سوسائٹی من لے فرانا بہو پڑے یہ با مقصد چیز ہے اگر ایک بندہ کٹ بھی پڑے نا لیکن اللہ کی راضی کر لیں تو وہ بندہ صحیح بات اگر زیادہ پڑے بے شمار جھوٹے فرقے جو دنیا میں پیدا ہوئے آل سنت و شفا یہ لوگوں نے اپنے ذاتی اختلافات ایک دوسرے کی برا پلا کہنے شروع کر دیا. میں اگر کل ماڑی کو غلطی ثابت ہو جائے میں چوکا ہی کھڑا بھی معاف کروں میں انہوں لوگوں سے کہ میں ضد کروں گا کہ میں یہ کہوں میں ٹھیک کیا نہیں. اگر کوئی کتاب غلط بھی سنی نہیں کتاب نہیں ہے تو گناہ کا, اگر صفا کو غلط دیتا ہے تو گناہ کا, اگر والی غلط لکھا تو گناہ گار, اگر اسی عبارت غلط لکھی ہے تو گناہ گار, عبارت کی سمجھے بغیر لکھا تو گناہ گار. کوئی بزرگ مارنا ہو کسی بارے گل کرنا چاہیے قبر قیامت جڑی ہے وہ اللہ تعالیٰ کی رضا نال حاصل ہونا چاہیے. اس طرح کوئی اتنے دیر بڑے مسئلے شیطان بہت ہی تعلیم یافتہ ہے کیونکہ بنیا اس نے کہ یہ واصل بن عطا ہے جا پہلا معتدلا مشہور ہے اتنا وہ عالم سی جس کو جہاد نہیں سی جیسا عبد الوہاب جبائی وہ بھی معتدلا سی اسی طرح کہ ابن سبا شیعہ جا سی جن لوگوں نے بہت دوڑ لگائی ہے مگر لگائی کس وقت ہے اللہ کی رضا واسطے جی لوگ اور یہ ساری ساری زندگی اللہ نے رضا تلاش کی تھی با مقصد کی میں برا آخاں اللہ کی رضا واسطے برا آخنا چاہتا ہوں. یہ جتنے بھی بندے ہوئے نا انہاں وچوں زیادہ تو زیادہ جڑے فرقے پیدا کیتے انہاں کیتے جڑے بغضے علی رکھنے سن, انہاں پیدا کیتے جڑے بغضے صحابہ رکھنے سن, انہاں نے دل وچ بغض والی برائی جڑی سی پہلے سی اس تے دلائل تلاش کر لئی پئے. سبحان اللہ. خدا پرستی نہیں اگر سرکار پر ایمان آ گئے نا سرکار ہر اصل ہر فرع ہر تعلق حضور نے ازواج مطہرہ حضور نے کپڑے حضور نے جانور حضور نے اٹاں بٹے یہ ساری عزت والے کیا مطلب میدان سے کچھ ہوسی سبحان اس سے تو کچھ نہیں نکلا خراب ہو پڑی ہے. ہاں حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے نسبت نہیں ہر چیز نال پیار کرنا ہے کیونکہ جب حضور نال پیار کرنا مطلب اس خوف کی مد نظر رکھے نا پھر گل کوئی پیڑی قلم نہ لکھی سکتا ہوں. حالانکہ میرے مطلب جتنی پیڑی چندی گلیں کی
وہ میں بہت اچھی طرح سنیاں بھی ہیں پڑھی ہیں لیکن میں انہوں نے جواب اس کوئی پیڑا کلمہ میں نہیں آتی میں سمجھ رہا کسی ماڑے متعلق اگر کوئی لکھا اللہ اس کی معافی دے میں آپ کے سرے متعلق اس طرح نہ لکھنا چاہتا اگر آئندہ بھی کوئی لکھ سا میرے خلاف میں اس کی پڑھ سا سن سا جواب دے سا لیکن ادب نہیں سادگی میں زخمی نہ کر رہا ہے تو وہ مسعود قدرے دور ہے جی قدم پڑھنے گرا اتر اتر لگا جانا اتر کیا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم لا یستوی اصحاب النار واصحاب الجنہ اصحاب الجنہ هم الفائزون لو انزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل يا قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم إن رحمة الله قريب من المحسنين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين جزاك الله حاضرین اکرام یہ 57,000 مرد یا خی یا قیوم اور 58,000 مرتبہ آیت کریمہ شریف اور سورۃ یاسین 11 مرتبہ پڑھی گئی ہے اور درود شریف 400 مرتبہ سورۃ مزمل شریف 19 مرتبہ قادر کرسی شریف 50 مرتبہ اور سورہ کاف 1 مرتبہ سورہ جمعہ شریف 2 مرتبہ سورہ اخلاص 8 مرتبہ اور تیسرا کلمہ شریف 1800 مرتبہ سورہ مزمل شریف 330 مرتبہ پڑھی گئی ہے اللہ کریم قبول کرے اور ایک وعدہ درود شریف جتنا قرآن پاک پڑھا جتنے وظائف کی تھی آپ نے اللہ کریم قبول ایک زیادہ 5 دفعہ سورۃ یاسین 5 سورۃ یاسین شریف وظائف جتنے پڑھے اللہ کریم 11 سورۃ مزمل شریف تے ایک تسبیح
اور اس مسلمانوں کے دل کی برکت سے مولا کریم اس گھر میں خیر اور برکت فرما آمین زمینی آسمانی بلیات و آفات سے معاف فرما آمین جو جو اس مسائل اس خاندان کو درپیش ہے اللہ فضل سے کامیابی کے ساتھ آمین خدا بڑا ہونے کا موقع عطا فرما آمین اس وجہ اس کے اندر جتنے مرد عورتیں بڈھے بچے آئے ہوئے جس کا جو بھی کوئی نیک مقصد اللہ کریم کیا فرما آمین سب کی مشکلیں آسان فرما آمین دونوں جہانوں کی نعمتوں سے مالا آمین اے اللہ پاکستان کے اندرونی بیرونی حالات کچھ دعا فرما سیلاب زدگان کے دکھوں دردوں کا مداوع فرما مسلمانوں کو توفیق عطا فرما کہ اڑی ہوئی بستیوں کو ایک خطہ پر بسائیں اور دہشت گردوں کے ہاتھوں سے تباہ ہونے والے آل سنت والجماعت عوام آل سنت علماء آل سنت مشائخ آل سنت اپنے خزانے غیب سے امداد فرما کے زلزلہ زدگان کے دکھوں دردوں کا مداوع فرما اے اللہ کشمیر کو مکمل آزادی عطا فرما آزادی کشمیر کے راستے کی رکاوٹیں دور فرما اے اللہ سرزمین ہند میں مسلمانوں کا کھویا ہوا عروج بحال فرما سرزمین بغداد میں آل باطل کا اخراج فرما زمام اقتدار آل حق کے سپرد فرما ایران کو خطرات سے پاک فرما افغانستان کو بحال فرما اور دہشت گردی کی لعنت سے نجات پا فرما اے اللہ صدقہ مدینہ والے سرکار کا شام کی زرزمین کو خطرات سے پاک فرما فلسطین اور جانی مالی نقصان کی تلافی فرما نقصان پہنچانے والوں کو ذلیل و خوار فرما اے اللہ بنگلہ دیش کی سیاسی معاشی اور اقتصادی صورتحال کو خوشگوار فرما اور وطن پرستی کی بجائے خدا پرستی کا جذبہ مرحمت فرما اور چائنا میں بسنے والے مسلمانوں کو اپنی مذہبی ثقافت اپنی تہذیب و تمدن اور اپنی مذہبی روایات کو بالا طور پر عمل میں لانے کا موقع عطا فرما اور رشا کے متاثرہ علاقوں میں بسنے والے مسلمانوں کو ان کے دباؤ سے پاک فرما لوگ زمین پر مذہب آل حق آل سنت والجماعت کے دور دار فرما اور اردو زمین پر اولیاء اللہ کے نظام خان کا بتاز زندگی اللہ جتنی بیٹیاں ہماری اس مجلس میں آئی ہیں جس کے گھر میں
نرینا اولاد کی ضرورت اپنے فضل سے ان کو نرینا اولاد آمین جس سے بھی نوجوان کاروبار میں برکت فرما جہاں جہاں روزگار ہے سب کی طرف جو بے روزگار ان کو باوقار روزگار عطا باقی سارے دوستوں کے کاروبار میں معاملات میں خیر ہو اللہ اس میرے مشن کی تکمیل اور تعمیر کے لیے ہمارے ان تمام دوستوں نے جانی ماری طرح کی قربانی کی مولا کریم کے جان میں مال میں عزت و آبرو میں خیر و برکت صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم جی چھوڑی سر وعلیکم السلام وعلیکم السلام